सिबगत अल्लाह, अल्लाह का रंग। ज़ैनब, ये तुमने अपना हुलिया क्या बना रखा है? बाहर मेहमान तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं और तुम यहाँ हाजन बनी बैठी हो। ज़ैनब की वालदा कमरे में दाखिल होते ही उसे हिजाब में देखकर परेशानी और गुस्से में कह रही थी, अम्मी मैं तो तैयार हूँ। ज़ैनब आईने में देखकर मुस्कुराते हुए बोली, जैसे उसने उनकी बात सुनी ना हो। ये तुम तैयार हो? सायरा बेगम हैरानी से गोया हुई। जी अम्मी, ज़ैनब यकीन दिलाते हुए बोली। मजाक का वक्त नहीं है ज़ैनी, जल्दी से ये हिजाब खोलो और तमीज़ के साथ बाहर आओ। कब से मेहमान बाहर बैठे हैं और तुम्हारे नखरे हैं कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। अम्मी मैं मजाक नहीं कर रही, मैं बिल्कुल तैयार हूँ। मैं हिजाब नहीं खोल सकती, मुझे ऐसे ही मेहमानों के सामने जाना है। ज़ैनी बेटा देखो, ज़िद का वक्त बिल्कुल भी नहीं है, जल्दी से आ जाओ। सायरा बेगम ज़ैनब को समझाते हुए बोली और कमरे से बाहर जाने के लिए मुड़ी। अम्मी ऐसे इजाज़त देंगी तो ठीक है, वरना मैं नहीं आ रही। ज़ैनब ने बेड पर बैठते हुए जवाब दिया। सायरा बेगम का पारा हाई हो रहा था और वो बार बार उसे हिजाब खोलकर मेहमानों के सामने जाने का कह रही थी और ज़ैनब अपनी ज़िद पर अटकी हुई थी। नहीं आ रही तुम? नहीं, उसने अपनी ग्रे सैंडल उतारते हुए जवाब दिया। मुझे सिबगत अल्लाह में रंगना है अम्मी, मैं कैसे बिना हिजाब के मेहमानों के सामने जाऊं? ज़ैनी देखो, शादी के बाद जो मर्जी करना, लेकिन ये रिश्ता हो जाने दो प्लीज। अभी के लिए खोल दो, फिर कर लेना। सायरा बेगम उसे हर तरीके से मना चुकी थी, मगर वो उसी बात पर अटकी थी। आखिर सायरा बेगम कमरे से बाहर गई और मेहमानों को जैसे तैसे रुखसत कर दिया। नाक कटवा दी इस लड़की ने मेरी, इसको तो मैं नहीं छोड़ूंगी आज। ये समझती क्या है खुद को? मैंने कब रोका है? इसको नमाजें पढ़े, रोजे रखे, जो करना है करे, पर ये हाजिर बनने का शौक कहाँ से चढ़ गया इसको? इसका ये भूत जब कुछ दिनों के बाद उतरेगा ना, तो फिर देखूंगी। यूनिवर्सिटी में भी जुल्फें बिखेर कर चली जाएगी। और आज मेहमानों के सामने भी हाजन बन के आना था इसको कह दे मुझे अपनी शक्ल ना दिखाए। वालदैन की नाफरमानी करके ये कौन सा जवाब कमा रही है? इतनी अच्छी फैमिली का रिश्ता था। आने दो इसके बाप को, बताती हूँ उन्हें मैं उनकी बेटी के करतूत। सायरा बेगम गुस्से में न जाने क्या क्या बोली जा रही थी और ज़ैनब की छोटी बहन ऐना चुपचाप खड़ी सारी बातें सुन रही थी। ऐना मेरी बात सुन। अम्मी क्या कह रही थी? बताना मुझे, काफ़ी गुस्से में है क्या? ज़ैनी कमरे से झांक रही थी। ऐना को गुजरते देखकर उसे कमरे में खींचते हुए पूछने लगी, आपा अपनी खैर मना लो, आज तो अब्बू से पिटने वाली हो आप। अम्मी का पारा तो थर्मामीटर की रीडिंग से भी बाहर है। हाय अल्लाह जी, आज बचा लो मेरे को। ज़ैनी तू तो गई। ज़ैनी बेड पर बैठती हुई बड़बड़ाई और ऐना अपना चश्मा सेट करती हुई कमरे से बाहर भाग गई। क्या करूं अनोशे, तुम इतनी अच्छी बातें बताती हो और अम्मी से लेकर यूनिवर्सिटी तक सब मुझे इन कामों से रोकते हैं। आज अम्मी गजबनाक हुई पड़ी हैं। अनोशे ज़ैनी की पड़ोसन थी और दोनों का एक दूसरे के घर बहुत आना जाना था। अनोशे एक प्रैक्टिसिंग मुस्लिमा थी और ऐनी की फैमिली लिबरल थी। ज़ैनी शुरू में जब अनोशे के घर जाती तो उसे कुरान की तिलावत करता देखकर उसे बहुत अच्छा लगता। कभी वो इस्लामिक नोट्स बना रही होती, कभी तफसीर क्लास अटेंड कर रही होती, तो कभी कोई नशीद सुनती हुई पाई जाती। ज़ैनी की दिलचस्पी उसकी एक्टिविटीज़ में दिन ब दिन बढ़ती गई और आहिस्ता आहिस्ता अनोशे ने ज़ैनी को भी तफसीर समझाना शुरू की। कुछ दिन पहले ही उन दोनों ने सूरत अल बकरा की एक आयत की तफसीर पढ़ी थी जिसमें सिबगत अल्लाह का जिक्र था। उसे बहुत तजस्सुस हुआ कि अल्लाह का रंग कैसा हो सकता है। फिर जब उसे अनोशे ने तफसील से समझाया कि अल्लाह का रंग कोई ऐसा रंग नहीं जो बाहर नजर आए, बल्कि ये तो दिल में होता है, और जब दिल में अल्लाह का हकीकी तकवा और मोहब्बत पैदा हो जाती है ना, फिर इंसान बदलता है और बिल्कुल एक नई शख्सियत में ढल जाता है। उसका उठना बैठना, चाल चलन, खाना पीना, पहनना ओढ़ना, सब तरजीहात बदल जाती हैं और उसकी शख्सियत में एक ऐसा बदलाव आता है कि देखने वालों को साफ महसूस हो। कोई ऐसे इंसान को देखे तो देखते ही पहचान ले, उसको एहसास हो कि ये सिर्फ अल्लाह को मानने वाला नहीं बल्कि अल्लाह की मानने वाला भी है। जब इंसान पूरा का पूरा सिबगत अल्लाह में डूब जाता है ना, फिर उसको अल्लाह की पसंदीदा चीज़ें
पसंद आने लगती हैं, चाहे लोग जो भी कहते रहें, और उसको अल्लाह की नापसंदीदा चीज़ें पहले कितनी ही भली क्यों ना लगती हों, वो फिर उनको नापसंद करने लगता है। और हाँ, यूँ समझ लो कि इंसान पूरा का पूरा ट्रांसफॉर्म हो जाता है, अल्लाह का बंदा बन जाता है, अपने आप को अल्लाह के हवाले कर देता है। ज़ैनी को अनोशे की ये बातें बहुत अच्छी लगी और उसने सिबगातल्लाह में रखने का पुख्ता अज़्म कर लिया, मगर उसे क्या मालूम था कि उसके अपने घर वाले ही उसके खिलाफ हो जाएंगे। उसकी अपनी दोस्तें ही उसे बैकवर्ड और दकियानूसी कहने लगेंगी, लेकिन वो उन सब का मुकाबला बहादुरी से कर रही थी, क्योंकि उसने सच्चा आज़म किया था। ज़ैनी परेशान ना हो, अल्लाह के रास्ते पर चलने वालों को मुश्किलें तो आती हैं, पर याद रखो अल्लाह हमेशा तुम्हारे साथ है। सूरत दुहा खोलो तो। अनोशे ने अपने हाथ में थामा कुरान उसे थमाते हुए कहा। उसने जल्दी से कुरान मजीद के सफ़े पलटने शुरू किए और उसके सामने आयत थी, मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, तुम्हारे रब ने तुमको हरगिज़ नहीं छोड़ा और ना वो नाराज़ हुआ। वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, और यकीनन तुम्हारे लिए बाद का दौर पहले दौर से बेहतर है। वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरज़ा, और अनकरीब तुम्हारा रब तुमको इतना देगा कि तुम खुश हो जाओगे। ये आयत पढ़ते ही उसका चेहरा चमक उठा और वो बोली, मेरा रब मेरे साथ है, मुझे किस बात का गम, और वो मुझे राज़ी कर देगा। उसे लगा जैसे कोई उसके कंधों पर थक्की दे रहा हो। अनोशे भी पुरसकून हुई। अच्छा देखो, एक बात का ख्याल रखना, दीन पर अमल करने की कोशिश में हकूकुल इबाद में कोताही ना कर बैठना, वालदा से बदतमीज़ी ना कर बैठना, और भी किसी को हकीर समझकर कुछ बोल दो या दिल में रखो नहीं, पहले से भी अच्छा बनने की कोशिश करनी है। अगर तुम सबसे ताल्लुक़ काटती गई तो अकेली रह जाओगी और दूसरों को भी लगेगा कि शायद दीन इसी का नाम है। आज रात का खाना तुम बनाना, देखना सब ठीक होगा इंशाल्लाह। अनोशे ने कुरान उसके हाथ से लेते हुए कहा, हैं खाना और मैं बनाऊं? ज़ैनी की आंखें फटी की फटी रह गईं। जी ज़ैनी, आप ही। देखो ना, अब गलत बात तो मान नहीं सकते, लेकिन सही में तो साथ दे सकते हैं ना। ऐसे एहसास भी होगा सबको कि ये हर सही काम में साथ देती है और गलत में नहीं, तो सब तुम्हें टीज़ करना भी कम कर देंगे। और फिर देखना इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता कैसे सब ठीक होता है। ये वक्ती मुश्किलात हैं, इनसे तो गुजरना ही पड़ेगा। इन्न मअल उसरी युसरा, बेशक हर मुश्किल के साथ आसानी है। वो मुस्कुराती हुई उठ खड़ी हुई। क्या ज़ैनी और किचन में? ऐना ने सायरा बेगम के कमरे में आकर न्यूज़ ब्रेक की तो सायरा बेगम को यकीन न आया। वो उठी और तेज़ तेज़ कदम बढ़ाते हुए किचन की तरफ चली गई। ज़ैनी किचन में सब्ज़ी काटने में मगन थी। कोशिश तो वो बहुत कर रही थी, मगर सब्ज़ी ने भी कसम खा ली थी कि ज़ैनी के हाथ से नहीं कटना। सायरा बेगम उसे इतनी मुशक्क़त करता देखकर मुस्कुराने लगी और उनका सारा गुस्सा ठंडा हो गया। ज़ैनी बेटा, ये तुम क्या कर रही हो? वो ज़ैनी की तरफ बढ़ती हुई बोली। अम्मी सब्ज़ी काटने की नाकाम कोशिश कर रही हूँ, मगर आज का खाना देखिएगा मैं ही बनाऊंगी। वो चौपर हवा में लहराती हुई बोली। शाबाश, लाओ आटा मैं गूंद दूँ। सायरा बेगम ने उसे शाबाशी दी और आटा गूंदने लगी। ज़ैनी बच गई आज तो, ज़ैनी ने सब्ज़ी काटते हुए दिल में कहा। ऐना, ये क्या, तुम आज फिर होमवर्क नहीं करके गई थी? तुम दिन ब दिन नकम्मी होती जा रही हो। तुम्हारे स्कूल से शिकायत आई तो तुम्हारी खैर नहीं होगी। अपना बंदोबस्त अभी कर लो। ज़ैनी ने ऐना की कॉपियाँ चेक करते हुए कहा। ज़ैनी आपा, कल मैं रूशी के साथ खेलने गई थी, इसलिए होमवर्क नहीं किया। ये कैसा फजूल बहाना है? खबरदार, आइंदा नज़र ना आना तुम मुझे रूशी के साथ। आपा, वो मेरी बेस्टी है, ऐना ने मुंह पसोड़ते हुए कहा। इससे पहले कि ज़ैनी कुछ कहती, अम्मी खाने के लिए बुलाने लगी। ऐना को तो मौका मिल गया, वो तो पहली आवाज़ पर ही वहाँ से रफू चक्कर हो गई। खाना किसने बनाया है आज? सायरा बेगम के हाथ का टेस्ट नहीं है सब्जी में? साहद मियाँ ने पहला नवाला मुंह में रखते ही पूछा तो सायरा बेगम मुस्कुराने लगी। आज सब्जी आपकी लाडली ने बनाई है। अबू कैसी लगी आपको? ज़ैनी को तो मौका मिल गया।
لذیذ ہے زینی، مگر آج آپ کچن میں کیسے چلی گئی؟ زہد میاں خوشی اور تعجب کے ملے جلے جذبات میں بولے تو سب مسکرانے لگے۔ کھانا کھاتے ہی زینی اپنے کمرے میں آ گئی اور عشاء کی نماز ادا کرنے لگی۔ اینا کو تو موقع مل گیا کام چوری دکھانے کا، وہ زینی کے آنے سے پہلے ہی سو گئی۔ امی آج لیٹ ہو گئی ہے، میں کھانا آ کر کھا لوں گی، زینی بیگ پہنتے ہوئے چلا رہی تھی۔ یہ کیا بات ہوئی زینی، کھانا کھا کر جاؤ۔ امی اللہ حافظ، میں آ کر کھا لوں گی۔ زینی دروازے سے باہر نکل چکی تھی۔ یونیورسٹی پہنچتے ہی اس نے تیزی سے کلاس کا رخ کیا۔ تانی تم نے نوٹس بنا لیے کیا؟ سر واجد کا لیکچر آج فری تھا تو زینی اپنی دوست تانی کے ساتھ باہر آ کر بیٹھ گئی تھی۔ نہیں، اس کی دوستوں کا رویہ اس کے ساتھ کچھ بدلا بدلا سا تھا۔ وہ اسے فیل بھی نہیں ہونے دینا چاہ رہی تھی اور اکھڑی اکھڑی بھی تھی۔ ہانی اور فضا تو اس کے ساتھ بیٹھتی بھی نہیں تھی اب۔ اچھا تانی کینٹین پہ چلیں؟ زینی نے بات کا رخ بدلتے ہوئے کہا۔ نہیں زینی، مجھے بھوک نہیں ہے بالکل بھی۔ اوکے، میں اکیلی چلی جاتی ہوں۔ زینی نے اپنا بیگ اٹھاتے ہوئے مصنوعی مسکراہٹ چہرے پہ سجاتے ہوئے اسے کہا۔ اس کی آنکھوں سے اس کی مسکراہٹ کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا تھا۔ تانی کتاب کھولے اسے پڑھنے میں ہی مصروف رہی اور اسے کوئی جواب نہ دیا۔ دوستوں کے اس رویے سے اس کی آنکھیں بھیگ جاتی۔ اسے یاد آتا کہ یہ وہی دوستیں ہیں جو اس کے چاروں طرف جھرمٹ بنائے رکھتی تھی۔ اب اللہ کی بندی بننے پر یہ سب اسے تنہا چھوڑ گئیں۔ یکدم اس کے ذہن میں کل والی آیت آئی، ما ودعک ربک وما قلی، تمہارے رب نے تم کو ہرگز نہیں چھوڑا اور نہ وہ ناراض ہوا۔ وہ دل سے مسکرائی اور اسے لگا جیسے اس کے پیچھے بہت بڑا قافلہ ہو۔ اس نے نظریں آسمان کی طرف اٹھاتے ہوئے کہا، میں اکیلی نہیں، میرے ساتھ میرا اللہ ہے۔ میں نے زینی کے گھر رشتہ بھیجا تھا۔ زینی ابھی کینٹین سے باہر قدم رکھنے ہی والی تھی کہ دانش کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ اس کے قدم وہیں رک گئے۔ وہ کینٹین کے باہر بیٹھا اپنے دوستوں سے بات کر رہا تھا۔ کیا؟ دانش کی بات سن کر کاشف نے حیرانگی کا اظہار کیا۔ تجھے کیا نظر آیا تھا اس عجوبے میں؟ خلیہ دیکھا ہے تم نے اس کا؟ ایسے مت بول کاشف، وہ اچھی لڑکی ہے، دانش نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ مگر کیا مگر؟ اس کا دوسرا دوست راہیل بولا۔ مگر کل اچھا نہیں کیا زینی نے، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کیا کر دیا؟ راہیل نے حیرانگی سے پوچھا۔ میں نے بڑی مشکل سے امی کو منایا تھا یار، مگر زینی امی ابو کے سامنے ہی نہیں آئی۔ وہ بہت غصے میں واپس آئیں اور الٹا مجھ پر برہم ہو رہی تھی۔ یہ کیا بات ہوئی؟ سامنے کیوں نہیں آئی؟ کاشف نے حیرانی سے پوچھا۔ پتہ نہیں، مگر زینی نے اچھا نہیں کیا۔ ہاں یہ کیا تمیز ہوئی؟ بنی پھرتی ہے دیندار۔ دیندار لوگ ایسے ہوتے ہیں بھلا؟ خود کو پتہ نہیں کیا سمجھتی ہے یہ۔ کاشف مسلسل بولے جا رہا تھا اور زینی کینٹین کے دروازے میں کھڑی یہ ساری باتیں سن رہی تھی۔ اس کا وجود کرچی کرچی ہو رہا تھا، اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے۔ یا اللہ، کوئی کیسے مجھے جج کر سکتا ہے؟ کوئی جانتا نہیں کہ میں کیوں سامنے نہیں آئی تھی، مگر مجھے مضبوط بننا ہے۔ میں اتنی کمزور نہیں ہو سکتی کہ لوگوں کی باتوں سے اللہ کے راستے پر چلنے سے رک جاؤں۔ اس نے اپنے آنسو پونچھے اور کینٹین سے باہر نکل گئی۔ باہر بیٹھا دانش اور اس کے دوست اسے جاتا دیکھ کر حیران رہ گئے۔ کہیں زینی نے ہماری باتیں سن تو نہیں لی؟ کاشف پریشان ہوتے ہوئے بولا۔ سن بھی لی ہوں تو تم اتنے پریشان کیوں ہو رہے ہو؟ تمہیں تو اس سے اعتراض ہی بہت ہے۔ ابھی وہ یہی باتیں کر رہے تھے کہ انہوں نے زینی کو واپس آتے دیکھا۔ وہ انہی کی طرف آ رہی تھی۔ کاشف کا رنگ زرد ہو رہا تھا۔ راہیل اور دانش نارمل تھے۔ زینی کچھ فاصلے پر آ کر رک گئے۔ مسٹر کاشف، آپ کو مجھ سے کچھ زیادہ مسئلہ نہیں ہو رہا؟ آپ یونیورسٹی پڑھنے کے لیے آتے ہیں یا دوسروں کے کردار پرکھنے؟ اینڈ یو مسٹر دانش، یو آر گریٹ۔ آپ کی تو بات ہی کیا ہے، آپ نے میرے گھر رشتہ تک بھیج دیا، پھر بھی آپ کو یہ احساس تک نہیں ہوا کہ دوسروں کی بہن بیٹیوں کے بارے میں دوستوں کے درمیان بیٹھ کر ایسے باتیں کرنا کس قدر اخلاق سے گری حرکت ہے؟ کیا آپ اپنی بہن کے بارے میں ایسے بات کر سکتے ہیں؟ مسٹر کاشف، مجھے آپ کے اعتراضات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے صرف اس بات سے فرق پڑتا ہے کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہے یا نہیں۔ لیکن آپ تینوں کی اطلاع کے لیے عرض کر دیتی ہوں کہ میں ایسی فیملی میں کبھی شامل نہیں ہو سکتی جہاں دوپٹہ پہننا جاہلیت اور ننگے سر کھلے بال چھوڑ کر گھومنا پڑھے لکھے اور ماڈرن ہونے کی علامت ہو۔
میں آپ کے دوست کو ڈیزرو نہیں کرتی. مجھے ایسا ہمسفر چاہیے جو میرے لیے دین پر چلنا آسان کرے، نہ کہ مشکل. آپ سب کا بہت شکریہ. وہ یہ کہتے ہوئے پروکار انداز میں مڑنے ہی لگی تھی کہ دانش گویا ہوا. زینی، میں نے کبھی آپ کو جج نہیں کیا. میرے دل میں آپ کے لیے بہت احترام ہے. پلیز آپ مجھ پر یقین کریں. میں آپ کو اپنانا چاہتا ہوں. مجھے آپ کے حجاب اور نقاب سے کوئی مسئلہ نہیں. آپ آزاد ہیں، جیسے چاہیں دین پر عمل کریں. زینی خاموش کھڑی اس کی بات سن رہی تھی. اس کی بات مکمل ہوتے ہی بولی، آئی ایم گیٹنگ لیٹ. کوئی جواب تو دیں. میں کروں پھر امی سے بات؟ آئی ڈونٹ نو. وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی اسے کیا جواب دے. اسے وہاں سے جانا ہی مناسب لگا. کاشف حیرت سے دانش کی طرف دیکھ رہا تھا. یار تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ کیوں زینی کو تنگ کر رہے ہو؟ اگر وہ نہیں چاہتی تو چھوڑ دو پیچھا اس کا. راحیل اسے سمجھاتے ہوئے بولا. اینا تم کیا کر رہی ہو میرے کمرے میں؟ زینی یونیورسٹی سے سیدھا اپنے کمرے میں آئی تو اینا اس کے کمرے میں موجود تھی. آپا، آپ کا موڈ تو ٹھیک ہے؟ کچھ ڈسٹرب لگ رہی ہیں. میرے سوال کا جواب دو. تمہاری عادتوں کو کیا ہو رہا ہے یہ؟ کسی کے کمرے میں بغیر اجازت نہیں جاتے، خاص طور پر اس کی غیر موجودگی میں. سوری آپا، بس ایسے ہی. آئندہ ایسا نہ ہوا ہے نا؟ جی آپا ٹھیک ہے. مگر آپ بتائیں ہوا کیا ہے آپ کو؟ یار ہے نا، بیٹھ سب بتاتی ہوں تجھے. زینی نے بیگ ٹیبل پر رکھتے ہوئے کہا اور پھر اسے ساری بات بتا دی. ہیں آپا، اب آپ کیا کریں گی؟ آئی ڈونٹ نو. مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ہوا. مجھے نہیں جانا چاہیے تھا وہاں. تو آپا، آپ کو کس نے کہا تھا ہیروئن بننے کا؟ جلتے پر تیل ڈالنے کا کام اینا نے کر دیا. اس سے پہلے کہ زینی اس کو کچھ کہتی، وہ وہاں سے راکٹ کی سپیڈ سے بھاگ گئی. زینی، تمہیں خاموشی اختیار کرنی چاہیے تھی. انوشے، میں کیا کرتی؟ مجھے لگا ان کا منہ بند کروانا ہی پڑے گا، پر وہ تو میرے اور پیچھے پڑ گیا. اب کیا کروں؟ مسئلے ایسے حل نہیں ہوتے زینب. انوشے اسے سمجھاتے ہوئے بولی. اب ہو گئی غلطی، اب کیا کروں؟ زینب نے معصومیت سے کہا. تم اسے کچھ مت کہو، بس خاموش رہو. اللہ پر چھوڑ دو. اگر اس نے پھر مجھ سے پوچھا تو؟ زینب پریشان تھی. ہاں پوچھے گا تو وہ ضرور. انوشے نے سوچتے ہوئے کہا. پھر تم ایسا کرنا، اسے ان شرائط کے ساتھ اپنی امی سے بات کرنے کا کہہ دینا. اسے زیادہ بات مت کرنا، کہیں شیطان بہکا نہ دے تم دونوں کو. مجھے دانش اچھا سلجھا لڑکا لگا، ورنہ لڑکے تو چھچوری حرکتیں کرتے ملتے ہیں. مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم اس سے بات کرنے لگو. دیکھو، شیطان کسی کو بھی بہکا پھسلا سکتا ہے، اس لیے اسے زیادہ کوئی بات مت کرنا اور اپنی پڑھائی پر توجہ دو بس. ٹھیک ہے نا؟ 1.5 سال ہے گزرتے پتہ بھی نہیں چلے گا اور تم ڈگری مکمل کر لو گی. بس صبح و شام کے اذکار باقاعدگی سے کرتی رہنا. ہاں ٹھیک ہے انوشے، میں تمہاری باتوں سے اتفاق کرتی ہوں. اچھا چلو اب تفسیر کلاس سٹارٹ کریں. پھر وہ دونوں اٹھ کر دوسرے کمرے میں چلی گئیں. زینی بیٹا، واٹس گوئنگ آن؟ سائرہ بیگم کمرے میں داخل ہوتی ہوئی بولی. کچھ نہیں امی، بس اسائنمنٹ بنا رہی تھی. آئیں آپ بیٹھیں. زینی نے کتابیں سمیٹتے ہوئے کہا. جی بیٹا، آپ کے پاس ہی بیٹھنے کے لیے آئی ہوں. سائرہ بیگم زینی کے پاس بیٹھ گئیں. پڑھائی کے بارے میں پوچھا اور پھر بولی. بیٹا مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے اور آپ نے غور سے سننی ہے. جی امی بولیں. زینی نے توجہ دیتے ہوئے کہا. کل جن لوگوں کو آپ نے ناراض کر کے بھیجا تھا. ہاں امی، کیا ہوا؟ وہ بے ساختہ بول اٹھی. ان کی پھر سے کال آئی تھی. وہ تم سے ملنا چاہتی ہیں اکیلے میں. امی مجھے کوئی اعتراض نہیں، میں ان سے اکیلے میں مل لوں گی. زینی نے سنجیدگی سے جواب دیا. ٹھیک ہے، میں کل ہی انہیں بلا لیتی ہوں. آپ کی مرضی ہے امی جان. زینی نے اپنا سر سائرہ بیگم کی گود میں رکھتے ہوئے کہا. سائرہ اس کے سر پر شفقت بھرا ہاتھ پھیرنے لگی. بیٹا آپ چاہتی کیا ہیں؟ مجھے بتا دیں. دانش کی امی زینی کے کمرے میں بیٹھی اس کا انٹرویو لے رہی تھی. کیا مطلب آنٹی؟ میں کیا چاہتی ہوں؟ میرے بیٹے سے کیا چاہتی ہو؟ وہ اکھڑے لہجے میں بولی. میں آپ کے بیٹے سے کیا چاہتی ہوں؟ زینی کو حیرت کا شدید جھٹکا لگا. جی آپ ہی. پہلے ہمیں گھر بلا کر آپ محترمہ سامنے نہیں آئیں اور پھر سے میرے بیٹے کو کیا کہا ہے کہ ضد سے ہٹ ہی نہیں رہا. میں نے تو کچھ نہیں کہا آپ کے بیٹے سے.
یہ اس کا خود کا فیصلہ ہے آنٹی. اگر آپ رضامند نہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن مجھے اعتراض ہے. فائزہ آنٹی، آپ کو کیا اعتراض ہے؟ میں انکار نہیں کر سکتی کیونکہ میرا بیٹا اس ضد پر ہے. تو انکار تمہیں کرنا پڑے گا. کیا؟ زینی بے اختیار بولی. جی ہاں، آپ دانش کو صاف صاف منع کر دیں تاکہ وہ آئندہ آپ کا ذکر بھی نہ کرے. سوری آنٹی، میں ایسے معاملات میں نہیں پڑ سکتی. آپ کا بیٹا ہے، آپ خود سمجھائیں، سمجھ جائے گا. میں کسی سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی کسی موضوع پر بھی. اگر آپ راضی ہی نہیں ہیں تو بیٹے کے سامنے اچھا بننے کے لیے اتنا ڈرامہ کیوں کر رہی ہیں؟ صاف صاف کیوں نہیں کہہ دیتی اسے کہ میں زینی سے تمہاری شادی نہیں کر سکتی؟ زینی بولتی جا رہی تھی اور فائزہ بیگم کا پارا ہائی ہو رہا تھا. بجائے معاملہ سلجھنے کے مزید الجھ گیا اور فائزہ سخت غصے کی حالت میں گھر چلی گئی. زینی سیڑھیوں پر بیٹھی کتاب پڑھنے میں مصروف تھی کہ اسے محسوس ہوا جیسے کوئی اس کے سامنے کھڑا ہے. اس نے نظریں اٹھا کر دیکھا تو دانش سامنے کھڑا تھا. اس نے اسے نظر انداز کرتے ہوئے نظریں جھکائیں اور دوبارہ سے کتاب پڑھنے لگی. مجھے بات کرنی ہے. دانش سی سپلائی دیوار کی طرح تن کر کھڑا تھا. مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، آپ جا سکتے ہیں. زینی نے کتاب بند کر کے بیگ میں ڈالتے ہوئے کہا. آپ کسی کو پسند کرتی ہیں؟ آپ مجھے پرسوں بھی بتا سکتی تھیں. واٹ دا ہیل، آئی ڈونٹ لائک اینی ون. اس نے غصے سے کہا. جھوٹ مت بولیں آپ زینی، امی نے خود مجھے بتایا ہے کہ آپ کسی اور میں انٹرسٹڈ ہیں، اس لیے آپ مجھ سے شادی نہیں کر سکتی. آپ اور آپ کی والدہ، خدا کا واسطہ ہے میرا پیچھا چھوڑ دیں. آپ دونوں اپنے معاملے میں مجھے کیوں بدنام کرنے پہ تلے ہوئے ہیں؟ آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں زینی؟ دانش حیران ہوتے ہوئے بولا. مجھے اچھی طرح سے معلوم ہے جو میں کہہ رہی ہوں. آپ کی والدہ اس رشتے کے لیے راضی نہیں ہیں. انہوں نے مجھے کل کہا تھا کہ میں انکار کروں. جب میں نے انکار کرنے سے منع کر دیا تو انہوں نے مجھ پر یہ الزام لگا دیا. خدا را آپ دونوں میرا پیچھا چھوڑ دو. نہ میں کسی کو پسند کرتی ہوں، نہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں. وہ ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی اور آنسو اس کے اسکارف میں جذب ہو گیا. اس نے بیگ اٹھایا اور تیزی سے قدم بڑھاتے ہوئے وہاں سے چلے گئے. انوشے، میرا تو یونیورسٹی جانے کا بھی دل نہیں چاہتا. نفرت ہو گئی ہے مجھے اس شخص سے. حد ہوتی ہے ہر چیز کی، مگر اس کی ماں نے اچھا نہیں کیا. زینی مسلسل بے چین تھی. فکر مت کرو، اب نہیں آئے گا. صحیح کیا تم نے ساری بات بتا دی اسے. تم ریلیکس کرو اور بھول جاؤ اس بات کو کہ کچھ ہوا تھا. امی پھر مجھ پر برہم ہوں گی کہ میں نے کوئی گڑبڑ کی ہے. پریشان نہیں ہو، ان مع العسر یسرا، اس میں بھی اللہ کی کوئی مصلحت چھپی ہوگی یقیناً. صحیح کہہ رہی ہو. زینی نے کوشش کی کہ وہ اس واقعے کو بھول جائے. چلو نا تلاوت سنتے ہیں، زینی نے لیپ ٹاپ آن کرتے ہوئے کہا. پھر وہ دونوں تلاوت سننے لگی. اینا، تم آئندہ مجھے روشی کے ساتھ نظر آئی نا تو ابو کو شکایت کروں گی میں تمہاری حرکتیں دن بہ دن بگڑتی جا رہی ہیں. یہ کیا ملا ہے مجھے تمہاری نوٹ بک سے؟ زینی آپا کیا ہوا؟ اینا کے چہرے کا رنگ زرد پڑ گیا. یہ فون نمبر کس کا ہے؟ آپا وہ یہ آپا وہ یہ اینا سے بولا نہیں جا رہا تھا. کیا وہ یہ؟ صاف صاف بتاؤ کس کا نمبر ہے یہ؟ اور میرے نمبر پہ کال بھی آئی ہے اس نمبر سے. سچ سچ بتا دو مجھے. آپا یہ وہ روشی کے دوست کا نمبر ہے. اس نے بات کی تھی آپ کے نمبر سے جب ویکینڈ پہ وہ ہمارے گھر آئی تھی. کیا؟ میرا فون میری اجازت کے بغیر تم نے روشی کو دیا؟ جی زینی آپا. وہ نظریں جھکائے بولی. بیٹھو میرے پاس. زینی نے پیار سے اینا کو اپنی طرف بلایا. تمہاری عمر کتنی ہو گئی ہے؟ زینی آپا 15 سال. وہ معصومیت سے بولی. دیکھو اینا، یہ بہت کچی عمر ہے، ابھی تم بہت نادان ہو. اپنی صحبت اچھی رکھو ورنہ تم بھٹک جاؤ گی. اس عمر میں اندازہ نہیں ہوتا، نہ کچھ دکھائی دیتا ہے. ہم مسلمان بیٹیاں ہیں، ہمارے لیے باپ، بھائی، شوہر اور بیٹے کے علاوہ کوئی بے نام رشتہ خیر خواہ اور ہمدرد نہیں ہو سکتا. اللہ کی نافرمانی کر کے ہم سکون کبھی نہیں پا سکتے. باہر کے کسی بھی مرد پہ کبھی یقین نہ کرنا ہے نا. میں یہ نہیں کہتی کہ تم اپنی زندگی برباد کر بیٹھو گی، مگر یہ بات یقینی ہے کہ تم اپنی آخرت برباد کر بیٹھو گی.
जन्नत चाहिए ना तुम्हें? जी आपा, वो बे इख्तियार बोली। कुरान पाक में जहाँ भी जन्नत की औरतों और हूरों का जिक्र है ना, साथ में मुतहरा लिखा है, मतलब पाकीज़ा। जो हराम में पड़ जाता है फिर वो पाकीज़ा नहीं रहता है ना। जन्नत में जाने के लिए पाकीज़ा होना ज़रूरी है। देखो तो अम्मी अब्बू हम पर इतना भरोसा करते हैं, हमें कभी नहीं रोका, जहाँ मर्जी आए जाएं। अगर उन्हें ऐसी कोई बात पता चले तो उनका दिल कितना दुखेगा। और अल्लाह तो हर वक्त हमें देख रहा है। हम सबसे छुप सकते हैं मगर अल्लाह से नहीं छुप सकते। ज़ैनी उसे समझाए जा रही थी और ऐना सर झुकाए बैठी थी। आपा एक बात पूछूं? ऐना ने मासूमियत से पूछा। हाँ पूछो। ज़ैनी आपा, आपने मुझे डांटा क्यों नहीं? ज़ैनी मुस्कुराई। हर बार डांट कर नहीं समझाई जा सकती, कुछ बातें प्यार से भी समझाई जाती हैं। अगर मैं आपको डांटती तो कभी भी मेरी बात नहीं मानती आप, बल्कि मुझसे छुप कर करती। आपा मुझे माफ़ कर दें। ऐना को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने ज़ैनी से माफ़ी मांगते हुए कहा, मैं अब रूशी के साथ बिल्कुल नहीं खेलूँगी, ना ही ऐसे गलत कामों में पड़ूँगी। आई लव यू ज़ैनी आपा, उसने ज़ैनी को गले लगाते हुए कहा। कोई बात नहीं मेरी प्यारी ऐना, ज़ैनी ने उसके माथे पर बोसा देकर कहा। अम्मी कल आपकी ज़ैनी से क्या बात हुई थी? दानिश ने अपनी अम्मी से सवाल किया, जो टीवी देखने में मसरूफ़ थी। जो बात हुई थी वो मैंने आपको बता दी है बेटा, अब आप क्या जानना चाहते हैं? फायज़ा बेगम ने मासूम बनते हुए कहा। क्या आप ज़ैनी को पसंद नहीं करती? बेटा वो तो बहुत प्यारी बच्ची है, मगर अब वो खुद ही राज़ी नहीं तो क्या कर सकते हैं? अम्मी मैं आपका बेटा हूँ, आप मुझे समझा सकती हैं, आप अपनी पसंद नापसंद मुझे बता सकती हैं, मगर आपसे झूठ की तवक्को मुझे कभी भी नहीं थी। मैंने क्या झूठ बोला है? फायज़ा बेगम ने अनजान बनते हुए कहा। यू नो मॉम, मैं कौन से झूठ की बात कर रहा हूँ। अगर आप ज़ैनी को पसंद नहीं करती तो ठीक है, मैं आपके फैसलों की कदर करता हूँ, मगर आपको उस पर ऐसा इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए था। दानिश ने शिकवा किया। ओह, तो मतलब तुम्हारी बात हुई है मैडम से? मुझे तो कह रही थी कि मैं किसी से किसी मामले में बात नहीं करना चाहती। अम्मी अब बात को मत बदले, जो मैंने आपसे पूछा है आप उसका जवाब दें। हाँ नहीं पसंद मुझे वो, बस इसलिए कहा था ये सब कुछ मैंने। फायज़ा बेगम गुस्से से बोली। अम्मी, दानिश को तो जैसे एतबार नहीं आया। बेटा देखो, जिस लड़की ने अपने माँ बाप का भरम नहीं रखा, उन्हें बेइज्जत करवा दिया, वो तुम्हारी क्या खाक इज्जत रखेगी? ठीक है अम्मी, वो ये कहकर वहाँ से चला गया। फायज़ा सर पकड़कर बैठ गई। अस्सलामुअलैकुम, अनुषे क्या हो रहा है? ज़ैनी दरवाज़ा खटखटाते हुए अनुषे के कमरे में आई। ज़ैनी तुम यहाँ? तुम आज यूनिवर्सिटी नहीं गई? नहीं, मेरा दिल नहीं किया। अनुषे वो फिर आकर मेरे सर पर खड़ा हो जाएगा। ज़ैनी रोनी सूरत बनाकर बोली। ओके, टेक योर टाइम। चलो कोई अच्छा सा लेक्चर सुनते हैं, अनुषे ने मुस्कुराते हुए कहा। ज़ैनी मुस्कुराते हुए बैठ गई।